अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो बहुत बड़ा बम जो है वो फट चुका है जी। ज़ीशान साहब डिपोर्ट होकर पाकिस्तान तशरीफ़ ले आए हैं और एक नई कहानी सुना रहे हैं यहाँ पे बैठ के। और उनकी जो अमन उमा बीवी थी वो वहाँ पे कुछ और कहानियाँ सुना रही हैं। और असल में ये हकीकत है क्या, इस पे बात करेंगे। क्या ये वाकई में वापस जाएगा इंडोनेशिया या पका पका डिपोर्ट होके आ गया है? और ये तमाम बातें वो जो अपनी लाइव में भी उसने बताई हैं, क्या ये सच्ची हैं झूठी हैं? बार बार कसम उठाना और अपने सगे बेटे की कसम उठाना, क्या ये दुरुस्त है? और एकदम से छोटी बीवी जो है वो फरिश्ता सिफ्त हो गई। वो बहुत ज़्यादा नेक खातून है और उसने बड़ा साथ दिया। और वो जो यहाँ से इसको लेके गई थी, जिसने इसको बनाया संवारा, जिसने इसके ऊपर इतना कीमती अपना टाइम वेस्ट किया, तो वो अब एकदम से चुड़ैल हो गई है जी। वो बहुत बुरी हो गई है जी। उसने इसको जेल में बंद करवाने की कोशिश की है, इसको डिपोर्ट करवाने की कोशिश की है। और मैं कहती हूँ कि इंसान खुद बेवकूफ़ हो, जो खुद बेवकूफ़ होता है ना, वो फिर कहता है कि भी फ़लाँ ने हमारा घर ख़राब किया, फ़लाँ ने हमारे साथ ऐसे किया। तो जब इंसान खुद बेवकूफ़ नहीं ना होता तो उसको पता होता कि मैंने क्या करना है क्या नहीं, तो वो दूसरों पर इल्ज़ाम नहीं लगाता। तो ज़ीशान साहब हमेशा ही दूसरों के ऊपर ही इल्ज़ाम लगाते हैं, खुद अपनी गलतियों पे नज़रसानी नहीं करते, कुछ अपने भी गिरबान में झांके। ठीक है, माना कि उसने तुम्हारे साथ कोई नाइंसाफ़ी की होगी, लेकिन ये नहीं कि भी 100% अब उसी का कसूर है और तुम लोग दूध के धुले हो गए हो। तो यही है जी आज का टॉपिक। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। तो काफ़ी दिनों से मुझे इतने ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि आप ज़ीशान पे वीडियो क्यों नहीं बना रही, ज़ीशान के ऊपर बात करें, उसकी वाइफ की वीडियो देखें। तो देखें, कोई वायरल टॉपिक हो तो हम लोग बात करते हैं। वैसे अब इनकी डेली की व्लॉगिंग पे ना तो इतने अच्छे व्यूज़ आते हैं और ना ही कुछ उसमें ऐसा होता है कि हम उस पर बात करें। तो कंट्रोवर्सी ये खुद जब बनाते हैं तो फिर उसी पे ही बात होती है, और जब हम बात करते हैं तो फिर इनको बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आता है, क्योंकि हमने तो कंटेंट बात देख के बात करनी होती है। हमारे पास कोई गैब का इल्म तो है नहीं कि भाई हम तुम लोगों के घरों में जाके बैठे हैं और वहाँ पे देख के आए हैं कि तुम्हारा रवैया तुम्हारी बीवी के साथ कैसा है और उसका तुम्हारे साथ कैसा है। तो जो बज़ाहिर नज़र आ रहा होता है वीडियोज़ में, उसी को मद्देनज़र रख के हम लोगों ने यहाँ पे रिएक्शन वीडियोज़ बनानी होती हैं। तो अब लोगों की भरपूर डिमांड पर मैंने इसकी लाइव देखी है। पहले इसकी बीवी की वैसे वीडियोज़ कुछ ना कुछ मेरे सामने आ रही थी, जिसमें वो वक्तन फ़वक्तन लोगों को बताने की कोशिश कर रही थी कि ये बंदा जो है मेरे साथ सही नहीं कर रहा, मुझे धोखा दे रहा है, मुझे टाइम नहीं दे रहा, मेरा इसने पैसा खाया है, और इस तरह की कुछ बातें वो मतलब अक्सर ही अपनी वीडियोज़ में करती हुई दिखाई देती है। यहाँ तक भी वो कहती है कि मैंने जब ये यहाँ नहीं था तो मैंने इसकी फैमिली को बहुत सारा पैसा भेजा है, और अच्छी खासी वो अमाउंट बताती है। जो कि ये तो शहज़ादा जो है उस चीज़ को बिल्कुल भी मान नहीं रहा, मुकर गया जी। और लाइव स्टार्ट करते ही मोहतरम ने आते ही अपने बेटे की पहले कसम उठाई है। अपनी कसम उठाते ना, अपनी अम्मा की उठाते। पहली बात तो ये कसम उठानी ही नहीं चाहिए, ठीक है। और किसी इंसान की तो किसी मतलब इस तरह की चीज़ की तो कसम बिल्कुल भी नहीं उठानी चाहिए। तो ये नहायत ही कमज़ोर लोगों की निशानी होती है, बुज़दिल लोगों की निशानी होती है, जो जिनके दिल में चोर होता है। वो कस्में उठा के लोगों को ये बात जो है वो कहते हैं कि हमारी मान लें कि भाई हम तो कसम उठा रहे हैं, इससे ऊपर क्या होगा कि हम कसम उठा रहे हैं। तो जो सच्चा इंसान होता है ना, मेरे ख्याल में उसको कसम उठाने की ज़रूरत नहीं होती। वो अपना मौक़िफ़ रखते बस आगे दुनिया जाने, क्योंकि तुमने कोई लोगों के घरों से लेके तो नहीं खाना ना कि तुम कस्में उठा उठा के उनको बता रहे हो कि मैं सच्चा हूँ, वो मेरी बीवी झूठी है। तो ये मामलात है। अब बातें ही बच्चे की, छोटे बच्चे की, इसको शर्म नहीं आई अपने बेटे की कसम खा के फिर अपनी जो कहानी है सुनाना शुरू किया इसने। तो फरमाता है कि भाई इमरान ने मेरा घर बर्बाद किया है, इमरान की वजह से जो है ना वो मेरी बीवी ने उसकी बातों में आके मुझ पे केस किया। मुझे मुझे मतलब कि इमिग्रेशन वाले उठा के ले गए, मैं उनकी हिरासत में रहा 7 दिन। तो इमरान को उस तुम्हारी बड़ी वाइफ की ज़िंदगी में लाने वाला कौन है? उसको यूट्यूब पे लाने वाला कौन है, हैं? पहले तो तुम ये बताओ ना, जब तुम खुद ही अपने घर में गैर मर्दों को घुसाते हो और अभी भी घुसाते हो। ये नहीं है कि तुम्हारी दूसरी बीवी के साथ लोंडे लपाड़े नज़र नहीं आते। वो पक्के तुम्हारे 2-4 दोस्त हैं, जो एक तो वो पक्का ही है ना जो तुम्हारे घर में ही बैठा रहता है, जो खाता पीता उठता बैठता मुझे तो लगता रहता ही तुम्हारे साथ है। तो ये मामलात हैं। तो जब तुम्हें पता था कि यहाँ की ख़वातीन जो हैं वो कच्चे दिमाग की होती हैं या जल्दी उनको लोग वरगला लेते हैं, जैसे तुम्हारी बातों में वो आके तुमसे शादी कर बैठी हैं। अगर इतनी सियानी होती, इतनी समझदार होती तो 40-45 साल की उम्र में वो तुमसे शादी क्यों करती? बच्चे से कौन शादी करता है? वो भी बच्चा जो बिल्कुल गाँव का सड़ा हुआ बेचारा, काला स्याह पतला पतंग, ना उसकी कोई हड्डियों में जूस है ना जान है, और वो उसको वहाँ पे बुला के उसने शादी कर ली। माँ बाप उसको रोकते रहे, मना करते रहे। तो यहीं से साबित होता है कि वो कम अक्ल औरत थी, बेवकूफ़ औरत थी। तो बेवकूफ़ ना होती ना तो तुम्हारी कभी बीवी ना बनती। वो सबसे बड़ी तो निशानी उसकी यही है कि वो कम, जो तुम कह रहे हो ना बेवकूफ़ थी, इमरान की बातों में आ गई, खर्चे से भी हाथ धो बैठी। तो भैया बेवकूफ़ तो थी, ये तो भाई सच बात है। क्योंकि बेवकूफ़ ना होती तो तुम्हारी बीवी होती, वो होती ना, कभी भी ना होती। अगर उसने दूसरी शादी करनी भी थी तो कोई मैच्योर बंदा ढूंढती ना, बच्चा तो ना ढूंढती।
کیونکہ بچے سے شادی کر کے تو جب وہ خود ماں نہیں بن رہی، تم جوان ہو، تو اس کو عورت کو خود پتہ ہونا چاہیے کہ یہ بندہ جوان ہے، اس کو اولاد بھی چاہیے ہوگی فیوچر میں، تو پھر بھی اس نے اتنا بڑا سٹیپ لے لیا ہے۔ تو ذیشان صاحب، بیوقوف تو آپ بھی تھے، بیوقوف تو وہ بھی تھے، بیوقوف تو تم دونوں تھے، تو پھر عمران کہاں سے بیچ میں قصوروار نکلا؟ اب خود کو معصوم ثابت کرنے کے لیے وہ تم عمران کے اوپر سارا الزام لگا رہے ہو، اور اس کو بھی شاید جو ہے وہ رپورٹ کر دیا گیا ہے۔ نہ کردہ گناہ کی سزا، نہ کردہ گناہ کی سزا میں ایسے کہوں گی کہ اس کو تو اپنے گھر میں لانے والا تو ہے نا، خود ہے تو۔ اگر آپ اس کو اپنے گھر میں نہ لاتے، نہ اس کی بڑی بیوی سے ملاقاتیں کرواتے، نہ وہ اس کے ساتھ اٹھتی بیٹھتی ملتی ملاتی، نہ وہ اس کے آگے روتی، آئے روز وہ اس کے آگے رونے روتی ہوگی، جیسے منٹو فیملی کے گھر بھاگی گئی تھی رونا رونے، انہوں نے خود بتایا تھا بھابھی آئی بیٹھی ہے، ابھی بڑے ان کے مسئلے مسائل ہیں۔ تو جب وہ رات دن اس کے سامنے روتی ہوگی تو پھر اس نے تو یہی کہنا ہے نا بھائی کہ تم پھر اس کو تمہارے کاغذات پہ یہ آیا، تم اس کی اسپانسر ہو تو اس کو واپس بھجوا دو، رونا ختم ایک ہی بار۔ تو یہاں تو یہی پاکستانیوں کی ایک بہت بڑی جو ہے نا، میں کہتی ہوں غلط چیز ہے، جو ہم نے بھی یہاں پہ دیکھی ہے باہر کنٹریز میں رہ کے، کہ ایک دوسرے کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے یہ لوگ، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے میں لگے رہتے ہیں، ایک دوسرے کو نیچے گرانے کی کوشش میں رہتے ہیں، کسی کی ترقی ان سے ہضم نہیں ہوتی۔ تو وہ بھی تو پھر ایسے ہی ہوگا نا تمہارے جیسا۔ تو اب اس نے اس کو مشورہ دے دیا ہوگا، لیکن فائنلی مشورہ مانا کس نے؟ تمہاری بیوی نے، جو پہلے دن سے بے وقوف تھی، پہلے دن سے نادان تھی۔ اب جی بیوی نے کہا بھائی اسپانسر میں ہوں اس کی، تو میں اس کو جو ہوں اریسٹ کرواتی ہوں، یہاں سے اس کو بھگاتی ہوں تاکہ نہ یہ میرا رہے نہ یہ بیوی دوسری کے کام آئے۔ تو پھر وہ امیگریشن والے اٹھا کے لے گئے۔ یہ تو اس کی قسمت اچھی تھی کہ اس نے وہاں پہ شادی کی ہوئی تھی، اب اگر اس نے شادی وہاں پہ نہ کی ہوتی تو یہ تو برا پھنس جاتا، اگلے کوئی بھی کیس ڈال دیتے۔ کون سا ان کی کنٹری کا بندہ ہے یہ ہے، غیر ملک کا بندہ ہے، وہ چاہیں تو کوئی بھی کیس ڈال کے اس کو لمبے عرصے کے لیے جیل میں پھینک دیتے، کون ولی وارث ہوتا ادھر پردیش میں۔ تو یہ معاملات ہوئے ہیں، اس کو تو کوئی میں کہتی ہوں کہ نیکی اس کے کام آ گئی، یا ماں باپ کی دعائیں اس کے کام آ گئی ہیں، یا شاید اس نے زندگی میں کسی کے ساتھ اچھا کیا ہوگا۔ تو اس کی چھوٹی بیوی جو ہے وہ ڈٹ گئی، اور اس کی وجہ سے جب انہوں نے دیکھا کہ بھئی ہمارے ملک کی عورت سے اس کی شادی ہوئی ہے، دوسرا اس کا بچہ بھی ہے، تو کیسے پھر اس کو سزا دیں؟ اور ویسے بھی وہ کہہ رہا ہے کہ میرا کوئی اس طرح کا کرمنل ریکارڈ نکلا نہیں ہے، کسی کو میں نے دھوکہ نہیں دیا، کوئی لیگل کام نہیں کیا، کوئی ایسی ایکٹیویٹی بھی ملوث نہیں تھا یہ، تو اس کی جان بچ گئی۔ ورنہ اس عمران نامی لڑکے نے اور اس کی بیوی نے تو پورا بدلہ لینا تھا نا۔ ظاہری بات ہے جب آپ ایک بندے کو چیٹ کرو، ایک عورت جس نے تمہیں اپنے لیے بلایا ہے، تم نے اس کو چھوڑ کے دوسری بیوی بنا لی، دوسری شادی کر لی، تو عورت کم برداشت کرتی ہے؟ اور وہ بھی عورت جس کے ہاتھ میں مطلب پیسہ بھی ہو، وہ اپنا کماتی بھی ہے، تمہاری محتاج بھی نہیں تھی، اور پھر تم اس کے ملک میں بیٹھے ہو، یہ بھی اس کو تھا کہ بھئی یہ تو میرے ملک میں بیٹھا ہے، میں نے اس کو اسپانسر کیا ہے، تو پھر وہ کہاں باز آتی ہیں؟ چاہے عمران ہوتا نہ ہوتا وہ باز تو نہ آتی، اس نے تو اپنا بدلہ لینا تھا، کیونکہ سوتن برداشت کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ سوتنیں برداشت کرتی ہیں، گاؤں کی سادی عورتیں، جب چلو پاکستان میں کبھی اولاد نہیں ہو رہی تو شوہر کی دوسری شادی وہ برداشت کر لیتی ہیں، ہمارے پاکستان میں اس طرح کا ماحول ہے۔ تم نے سمجھا کہ وہاں پہ بھی میں اپنی منمانی چلاؤں گا، جو تم لوگوں کی پاکستانیوں کی نیچر ہے، جو میں صحیح کہتی ہوں کہ بھئی منافقت سے میں کام نہیں لوں گی، تم لوگ ایسے کرتے ہو وہاں پہ جا کے دوسری کنٹریز میں، تم لوگ شادیاں کرتے ہو، پیچھے بھی تمہاری بیویاں بیٹھی ہوتی ہیں بیچاری انتظار میں، وہاں پہ تم اور بیار چاہ لیتے ہو خود کو سیٹل کرنے کے لیے، اپنے فائدے کے لیے۔ اب تم نے بھی تو یہاں سے اس کے ساتھ دوستیاں یاریاں لگائی، تب تم بچے تھے، تمہاری عقل نہیں تھی، پھر تم نے وہاں پہ بڈھی عورت دیکھ کے شادی بھی کر لی، اس کی گاڑیاں گھر بنگلے تم نے دکھا کے شریکوں کو آگے لگائی، اگا لائیاں، اگا ہیں اگا سڑو شریکو سڑو۔ تو پھر جب وہ کنگال ہو گئی، اس کے پاس کچھ نہیں بچا، تمہارے چھوٹے موٹے ایک دو بزنس تم نے شروع کر لیے، یوٹیوب تمہارا چل گیا، تم نے دوسرا بیار چا لیا، تو اس کی تو وہ تو چیخے گی نا، پھر وہ تمہیں دعائیں تھوڑی دے گی۔ اب جو تم اس کو اتنی لانتیں اس پہ بھیج رہے ہو، اس کو برا بھلا بول رہے ہو، کہہ رہے ہو میرے دل سے بددعائیں نکلیں گی، تو کیا اس کے دل سے بددعائیں نہیں نکلیں گی؟ اس کے دل سے بھی بددعائیں نکلیں گی۔ تو اللہ سے ڈرو، اللہ کا خوف کھاؤ۔ چلو اب ہوگی تمہاری علیحدگی ہوگی، جیسے بھی جو بھی مسئلے مسائل تھے، تمہارا کام نہیں بنتا کہ اس کو بددعائیں دو، اس کے ایبوں کو اچھالو، یہ بولو کہ وہ ڈاکٹر نہیں تھی، جب تک وہ تمہارے ساتھ تھی وہ ڈاکٹر تھی، جب تم سے اس نے طلاق لے لی تو وہ اب نرس بھی نہیں رہی، پہلے وہ ڈاکٹر تھی، اس کا الٹرا ساؤنڈ بھی کرتی تھی، کلینک بھی تم لوگوں نے بنایا ہے، وہاں پہ تم نے سارا بتایا کہ اتنی فیس ہوگی، اس طرح سے یہاں پہ میری وائف کام کرے گی، اور بقول تمہارے ابھی وہ اسی کلینک میں رہ رہی ہے، ادھر ہی اس کی رہائش ہے، اور اب وہ ہر چیز سے ہاتھ دھو بیٹھی ہے، نہ اس کے پاس گھر رہا، نہ اس کے پاس گاڑیاں رہی، نہ اس کے پاس شوہر رہا۔ تم تو بڑے خوش ہو نا؟ تو یہ بربادی اس کی کس نے کی ہے؟ تم نے کی ہے نا۔ جب تم اس کی زندگی میں نہیں تھے تو وہ ایک خوشحال زندگی گزار رہی تھی، چاہے وہ ڈاکٹر تھی یا نہیں تھی، اس کے پاس 4 کروڑ کا گھر بھی تھا، 2 قیمتی گاڑیاں بھی تھی، بائک بھی تھی۔ اب نہ تو وہ 4 کروڑ والا گھر رہا، نہ بائک رہی، نہ وہ قیمتی کیا کہتے ہیں کہ گاڑیاں رہیں، تو کنگال تو تم نے اس کو کیا ہے۔ اب تم کہتے ہو جی مجھ سے وہ خرچہ لیتی تھی، تو کس سے پھر لیتی؟ تم اس کے شوہر نہیں تھے؟
تم نے اس کے خرچے بھی گنے ہیں کہ بھی میں میرے سے خرچہ وہ لیتی تھی. تو جب وہ اس نے تمہیں رکھا اتنے عرصے تمہیں اس نے رکھا تمہیں اتنی اچھی حالت میں وہ لے کے آئی تو بعد میں اس نے تمہیں چھوٹے موٹے بزنس بھی بنا کے دیے, وہاں پہ رہنے کے طور طریقے سکھائے. وہ چیزیں نہیں تم بیچ میں مینشن کر رہے, تم تھوڑا سا تو اس کا بھی احسان مانو نا کہ مجھے لانے والی وہ تھی یہاں پہ, اتنا میں جو گروم ہوا اس کی وجہ سے ہوا ہوں, اگر آج میں کچھ ہوں تو اس کی وجہ سے ہوں. نہ اب وہ اتنی بری عورت ہو گئی ہے, وہ بڈھی ہو گئی ہے, وہ بیوہ ہو گئی ہے بقول تمہارے, تو شرم تو نہیں آئی؟ تم نے خود ہی مطلب اس کو کہہ رہی ہو بیوہ ہو گئی, پھر سے بیوہ ہو گئی ہے, خود کو زندہ ہوتے ہوئے بھی مار ڈالا تم نے. یہی سے تمہاری عقل کا پتہ چلتا ہے. تو اب چھوٹی بیوی تو بیچاری مجبور ہے, اگر اس کا بچہ نہ ہوتا نا تو پھر میں دیکھتی کہ وہ تمہارا ساتھ کیسے دیتی. تو اب عزت تمہارے ہاتھ میں ہے, تمہارا کام ہے کہ اگر تم واپس جاؤ, بقول تمہارے کہ بھی تم 1 مہینے بعد واپس جا سکتے ہو. تمہاری بیوی تو کہہ رہی ہے تم 5 سال تک نہیں آ سکتے, لیکن تم نے اپنی لائف میں کہا ہے کہ میں صرف 1 مہینے کے لیے انہوں نے مجھے ڈپورٹ کیا ہے, اور میں پھر واپس دوبارہ سے اپنے تمام جو ڈاکومنٹس ہیں وہ تیار کروا کے دوسری بیوی کے وہ کرے گی تمہیں اب اسپانسر, اور اب تم جاؤ گے, اور اب تم وہاں پہ انسان بن کے رہنا, اپنے ملک کی اور اپنی مزید بدنامی نہ کروانا. میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں. تو اب وہ آئے گی اس کی پہلی وائف, یہاں پہ ان کا ولیمہ ہوگا, اور میرے خیال میں بعد میں یہ مل کے جائیں گے وہاں پہ, اور اب آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. کوئی نیو خبر ہوئی ان کے حوالے سے تو ضرور شیئر کروں گی. ابھی کے لیے اتنا ہی, ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.